عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ جموں کشمیر یونائٹڈ موومنٹ کے صدر شیخ اشفاق جبار نے جمعرات کو ناگبل گاندربل کا دورہ کیا سڑک کے کنارے جمع ہونے والے کچرے کے مسئلے کو حل کیا جائے جب وہ اس مقام پر پہنچے تو وہ کوڑے کی بھاری مقدار دیکھ کر حیران رہ گئی جس پر کافی عرصے سے کوئی توجہ نہیں دی گئی جموں کشمیر یونائٹڈ موومنٹ کے ممبران اور ڈی ڈی سی گاندربل سی محمد یوسف کی ایک ٹیم کے ساتھ شیخ اشفاق جبار نے توجہ سے سنا جب لوگوں نے کچرے کو غیر چیک کیے جانے سے پیدا ہونے والی غیر صحت مند صورتحال کے بارے میں اپنی شکایات کا اظہار کیا شیخ اشفاق جبار نے اپنے پرجوش الفاظوں میں معاملے کی نزاکت کو تسلیم کرتے ہوئے جمع شدہ کچرے کو ہٹانے کے لیے حکام کی جانب سے فوری کارروائی کی ضرورت پر زور دیا سہارا کشمیر سے محمد رفیق کی خصوصی رپورٹ یہ ناگبل کا ایریا ہے جہاں پہ آج آئے ہمارے ڈی ڈی سی صاحب ہے باقی یہاں پہ کافی ڈمپنگ کا ایشو ہے سارا جو گاربیج ہے یا جو بھی کوڑا کرکٹ ہے یہاں روڈ سائڈ ہے اور یہ گاندربل کا فیس ہے تو اس میں کوئی اون نہیں کر رہا ہے نہ تو ایس ایم سی والے اون کر رہے نہ تو جو رورل سینیٹیشن ہے وہ اون کر رہے تو اس میں لوگوں کو کافی پریشانی ہے اور کافی دشواری ہے اور جبکہ دیکھا گیا ہے کہ یہ رورل سینیٹیشن کا ہی ایریا ایز پر جو یہ لوگوں کا یہاں پہ کہنا ہے اب میں ڈی سی گاندربل اور جو باقی ملک لوگ ہیں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس میں فوری طور پہ یہاں پہ دھیان دیا جائے اور یہاں پہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی وبائی بیماری پھوٹ پڑنے کا خطرہ ہے جتنا یہاں میں نے دیکھا تباہی ہے تو امیجیٹلی جو آر ڈی ڈی کے لوگ ہیں وہ بھی اس پہ دھیان دے اور یہ مسئلہ ان کا سارٹ آؤٹ کرے اور مجھے پوری امید ہے کہ میں نے ابھی اے سی ڈی گاندربل سے بھی بات کی ٹیلی فون کے لیے تو وہ بھی اس پہ دیکھ رہے ہیں تو آج کل میں یہ کوشش کریں گے ہم اس کو تھوڑا یہ یہاں پہ ٹھیک کرنے کی اور یہ ریسپانسبلٹی فکس ہو چاہے ایس ایم سی کی ہو یا رورل سینیٹیشن جس کا بھی یہ ڈومین ہے یہ لوگوں کو اتنی بڑی پریشانی ہے اور یہ گاندربل کا ہمارا چہرہ ہے اس پہ ہی اتنا بڑا یہ داغ ہے جو یہاں پہ یہ اتنا کوڑا کر کے تو وہ کیا ہم میسیج دے رہے ہیں باہر تو مجھے پوری امید ہے کہ ایڈمنسٹریشن اس پہ فوری نوٹس لے کے اس مسئلے کو حل کرے گی